يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المتقين المخلصين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله، صدق الله مولانا العظيم. محترم منتظمین محفل میلاد، آج کے اس عظیم الشان جلسہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور محفل نعت کے انعقاد پر اور نہایت خوبصورت انتظام و انصرام پر میں انجمن تحفظ حقوق تاجران کو، تمام انجمن کے عہدیداران، اراکین، کارکنان، تحریک منہاج القرآن کے کارکنان، جملہ مذہبی دینی سماجی تنظیمات کے کارکنان، عاشقان مصطفیٰ، غلامان رسول، محبان میلاد اور شرکائے محفل کو صمیم قلب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور جملہ معزز مہمانان گرامی قدر، مشائخ میں سے، سماجی نمائندگان میں سے، تاجران میں سے جو شریک محفل ہیں، وہ سب لائق صد مبارکباد ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اس عظیم محفل میلاد کی برکتوں اور سعادتوں سے وہ آپ اور ہم سب حصہ لے رہے ہیں. میں بلا تمہید چند ضروری کلمات آج کی محفل کے مبارک موقع پر اور اسی کی مناسبت سے عرض کرنا چاہتا ہوں. میں نے جو آیہ کریمہ کا ایک حصہ تلاوت کیا ہے، اس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، جو کوئی من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جو کوئی رسول گرامی قد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کوئی اس برگزیدہ رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ یقیناً اللہ کی اطاعت کرتا ہے. اس آیت کریمہ کو بنیاد بنا کر جو تصور آج میں واضح کرنا چاہتا ہوں اور سمجھانا چاہتا ہوں، تو جو بات جو تصور میں سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس آیت کریمہ سے جو بنیادی نقطہ سمجھنا چاہیے وہ یہ کہ ایمان کی حقیقت
اس آیت کریمہ کی روشنی میں کیا ہے؟ ایمان کی حقیقت. یہ بات بنیادی طور پہ ذہن میں بیٹھا لیں کہ ایمان عمل کا نام نہیں ہے. عمل ایمان کے تابع ہے. عمل ایمان کے تابع ہے. ایمان عمل سے مقدم ہے. ایمان ہو تو عمل قبول ہوتا ہے. ایمان نہ ہو تو عمل قبول نہیں ہوتا. اتنی بات سے یہ واضح ہو گیا کہ ایمان عمل سے الگ ایک حقیقت ہے جس کے موجود ہونے سے عمل قبول ہوتا ہے اور جس کے موجود نہ ہونے سے عمل مردود ہو جاتا ہے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک شخص آیا. وہ کافر تھا, مشرک تھا, اور جنگ ہو رہی تھی. دوران جنگ, دوران غزوہ, وہ کافروں کی طرف سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اور اسلام کے خلاف جنگ میں شریک تھا. اپنی سواری پر آقا علیہ السلام کے خلاف لڑ رہا ہے. دوران لڑائی کے اس کا آمنا سامنا ہو گیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پہنچ گیا. اس نے دیکھا کہ یہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہیں. وہ اپنے گھوڑے پر سوار تھا. اس نے اپنی سواری پر بیٹھے ہی اترے بغیر بیٹھے ہوئے, یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ کافر ہے, مشرک ہے, اسلام کا دشمن ہے, اور اس لمحے تک اسلام کے خلاف جنگ میں شریک. اس حالت میں اس نے پوچھا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میں کلمہ پڑھ لوں تو بتاؤ مجھے کس شے کی ضمانت دو گے؟ یہ وہ سوال کرتا ہے کافر, مگر اس کے سوال پہ غور کریں. وہ کہتا, اگر میں کلمہ پڑھ لوں تو مجھے کس شے کی ضمانت دو گے؟ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس دور کے جو کافر اور مشرک تھے, کافر ہو کر بھی اتنا جانتے تھے کہ رسول جس شے کی ضمانت دینا چاہے دے سکتا ہے. یہ اس دور کے کافر بھی جانتے تھے کہ یہ رسول ضمانت بولیے دے سکتے.